13वीं سالانہ محفل ملاد میں آپ سب کو مظہر احمد کا سلام عاجزانہ، اس کے بعد تمام معزز مہمان اور سامعین کو خوش آمدید کرتا ہوں۔ محفل کا باقاعدہ آغاز خداوند کریم کے پاک کلام کی تلاوت سے کریں گے۔ میں متمس ہوں قاری الفاظ حسن سعیدی صاحب سے کہ وہ آئیں اور تلاوت کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل جاء الحق وزهق الباطل،
What? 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 What?